اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات ہلاک کرنے والی وہ سات ہلاک کرنے والی چیزیں کون سی ہیں؟ پہلی چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی فرمایا اللہ تعالی کے ساتھ شرک کرنے سے اجتناب کرنا ہے، شرک سے بچنا ہے، شرک سے پرہیز کرنا ہے، شرک سے دوری اختیار کرنی ہے۔ وہ شرک کون سی چیز اور شرک اس کو کہا جاتا ہے؟ شرک اس چیز کو کہا جاتا ہے جس کو ہم اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کسی چیز سے مدد طلب کریں گے۔ اللہ کے علاوہ کسی چیز کو ہم شریک ٹھہرائیں اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کسی چیز پر ہم نظر و نیاز کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ اور کسی چیز سے ہم حاجت مانگیں گے اسی کو شرک کہا جاتا ہے۔ یعنی اللہ کے علاوہ باقیوں کی عبادت کرنا، باقیوں سے عبادت لینا، باقیوں سے حاجت مانگنا شرک کو کہا جاتا ہے۔ یعنی اللہ کے علاوہ باقی چیز کھانا شرک کہا جاتا ہے۔ اور دوسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جادو کرنے سے اجتناب جادو سے بچنا ہے کیونکہ اس وقت ایک انسان یہی کہتا ہے کہ فلانی جادو کیا فلانی کو جادو کر جادو کر جادو کر اس جادو کرنے سے ہمیں اجتناب کرنا ہے۔ یہ جادو یہ بھی انسان کو ہلاک کر دے، تباہ و برباد کر دے، شرک بھی انسان کو تباہ و برباد کر دے۔ اور تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہ ہو اللہ تبارک اختیار کرو گے پھر اسی کی جان لو، اسی کو قتل کر قتل کر دو اور ناحق کرنے سے اجتناب کرنا ہے، ناحق کرنے سے پرہیز کرنا ہے۔ اور چوتھی چیز سنیا کرو سود کھانا یہ چیز بھی سماج میں عام سود کھانا بھی انسان تباہ تباہ ہلاکت میں ڈال دے سود انسان دنیا و آخرت ذلیل اور رسوا کر دے اور سود سے انسان اتنا غریب اتنا غریب انسان بھکاری پتر بن جاتا اور پانچویں چیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتیم کا مال کھانے سے بھی ہمیں اجتناب کرنا ہے، بچنا ہے اور چھٹی چیز ہے وہ ہے میدان میں جنگ میں حق اور ساتویں چیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھولی بھائی بھالی مؤمن مسلمان عورت یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سماج میں آج عام ہر کسی پر الزام لگاتے الزام تراشتے ذلیل کرنے کی کوشش انصاف کرنے والی چیزوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچو اجتناب اگر یہ سات ہلاک چیزیں کسی کے پاس ہے تو گویا کہ زندگی تباہ ہو سب کچھ اس کے پاس کیونکہ شرک سے اجتناب کرنا جادو سے اجتناب کرنا ناحق قتل کرنا یتیموں کا مال کھانا میدان جنگ میں بھاگ جانا
دودھ کھانا دودھ کھانا اور پاک دامن عورت پر عورت لگانا مت لگانا انسان انسان چیز سے نا اللہ تعالی سے دعا ہے ہم سب عمل کرنے کی